عدلیہ کے خلاف اشتعال انگیز انٹرویو کیس میں سینیٹر فیصل رضا آبدی پر فرد جرم عائد، جبکہ فیصل رضا آبدی نے صحت جرم سے انکار کر دیا، جس پر عدالت نے استاسا کے گواہوں کو طلب کر لیا۔ فیصل رضا آبدی کے وکیل کی جانب سے استدعا کی گئی کہ ان کی طبیعت ناساز ہے، ہسپتال منتقل کیا جائے، جس پر عدالت نے فیصل رضا آبدی کے دوبارہ میڈیکل کا حکم دے دیا۔ اسحاق یونس 25 نیوز، اسلام آباد۔